کے انجام یم تحریک خطر پنزید بن جان شاور کران سان ذمہ داری کیا سان ذمہ داری سے ہنکن آت پر بینی حفاظت کروں بے استقامت ہاروں بے ثابت قدم روزوں الحمدللہ تشہر ہنکن مچھا کہ پورا قرادت تحریک پسند قرادت سے متحد مفتد انشاءاللہ بالکل یونائٹڈ کھڑا ہنکن نام سیشن ظلمت جبرس اور مقابل کرنے خطرے سے تیار انشاءاللہ